अस्सलाम वालेकुम। मैं मलिक रियाज़ हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज 13 रबी अव्वल का मुबारक दिन है। तो ये महीना जो रबी अव्वल का है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के साथ उसका बहुत गहरा तल्लक है, क्योंकि इस महीने में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। महीना कोई भी हो दिन कोई भी हो, साल कोई भी हो, इलाका कोई भी हो, मुल्क कोई भी हो, ज़ुबान कोई भी हो, शख्स कोई भी हो, अंदाज़ कोई भी हो, गुफ्तार कोई भी हो, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तमाम चीज़ों के मोहताज नहीं हैं। वो न किसी महीने के मोहताज हैं तो न किसी दिन के मोहताज हैं। उनका ज़िक्र खैर होता रहा है तो होता रहेगा। किरदार बदलते रहेंगे, लोग बदलते रहेंगे, अंदाज़ बदलते रहेंगे, ज़ुबानें बदलती रहेंगी। और कोई हम्द की सूरत में, कोई नज़म की सूरत में हजूर को याद करेगा तो कोई नसर की सूरत में याद करेगा। कोई हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक पे पूरी पूरी मज़ामीन और पूरी पूरी किताबें लिख देगा, तो कोई नातिया अंदाज के अंदर हजूर की तारीफ़ के लिए अपने हाथ बांध के खड़ा हो जाएगा। ये उनकी निगाह करम है कि वो जिसको मर्ज़ी चूज़ कर लें, जिसको मर्ज़ी चुन लें कि तुमने मेरा काम करना है। ये हजूर की करम नवाजी है कि वो इंसान को अपने बात के लिए लगा देता है। और अल्लाह की करम नवाजी है कि वो अपने महबूब के लिए किसी इंसान को चुन लेता है कि तुमने हम्द की सूरत में हजूर को याद करना है, तुमने नज़म की सूरत में कुरान हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करना है, तो तुमने नसर की सूरत में याद करना है, और तुमने अपने किरदार से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक का इजहार करना है। ये सारे मामलात तो चलते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ज़माने के मोहताज नहीं हैं, न ही किसी वक्त के मोहताज हैं, न किसी महीने के मोहताज हैं। आपका ज़िक्र खैर तो सदियों से होता रहा है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से गए हुए सदियां गुजर गईं, तकरीबन 15 सदियाँ गुजरने को हैं हजूर को इस दुनिया से गुजरे हुए। लेकिन आज भी माहौल की शगुफ्तगी और ये जो माहौल के अंदर प्यार और ख़ूबसूरती नज़र आ रही है, ये लोगों के अंदाज़ के अंदर जो अच्छा अखलाक भी नज़र आ रहा है, जो ईमानदारी भी नज़र आ रही है, जो हुस्न सलूक नज़र आ रहा है, जो इस आपस में भाईचारगी नज़र आ रही है, वो सारी के सारी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत से है। आप ही की तरबियत का समर है कि एक शख्स ईमानदारी के साथ काम करता है। आप ही के बीच में तरबियत शामिल है कि एक माँ अपने बेटे के साथ, अपनी बेटी के साथ मोहब्बत भरी और शफ़क़त भरी अंदाज से पेश आती है। ये हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का तो करम है कि एक बाप जो है आज भी अपनी बेटी के साथ शफ़क़त भरी और प्यार भरी अंदाज से पेश आता है और उसके लिए सुबह से लेकर शाम तक काम करता है और मेहनत मजदूरी करके उनकी तरबियत का ख्याल रखता है। ये हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही कमालात हैं। आप ही की वजह से ये दुनिया के अंदर जो आपको खूबसूरती और मोहब्बत नज़र आ रही है, ये गहमा गहमी नज़र आ रही है, ये हर तरफ जो है दिन निकलता है, शाम होती है, सूरज निकलता है, रात को चाँद भी निकलता है, ये हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की तो बरकत की वजह से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न होते तो शायद कुछ भी ना होता। शायद अल्लाह ताला अपनी वहदानियत और अपनी जो है जलाल और अपनी ज़ात का भी प्रचार न करता। ये हजूर ही की वजह से सारा कुछ हमारे सामने है। और क्यों ना हजूर का ज़िक्र हो, हजूर के ज़िक्र की तो सरबुलंदी की तो जो है दलील और उसकी जो सनद है वो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दे दी है कि वरफ़ाना लका ज़िक्र के नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया है। तो हर गुज़रा हुआ दिन, आने वाला दिन उससे बेहतर होगा। जो फिर गुजर गया, फिर जो नया दिन आएगा, नया दिन जो चढ़ेगा, नई सुबह जब तुलू होगी तो हजूर का ज़िक्र उससे ज़्यादा दफ़ा हो जाएगा। उसके अंदर हजूर पे दरूद पढ़ा जाने वाला जो काउंटिंग है वो भी होती रहेगी और हजूर का ज़िक्र भी होता रहेगा। हजूर की सीरत को भी बयान करने वाले बयान करते रहेंगे, हजूर की सूरत मुबारक को भी बयान करने वाले बयान करते रहेंगे। ये काम तो थमने वाला है ही नहीं। हर बंदा अपने हिस्से की ड्यूटी करता रहेगा, लेकिन कोई परफेक्शन इसमें नहीं है। कोई बंदा ये नहीं कह सकता कि हमने हजूर की सीरत को अहाता में ले आए हैं, हम हजूर की सूरत को बयान कर चुके हैं। कोई कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि ये तो सिर्फ़ अल्लाह जाने और अल्लाह का महबूब जाने कि हजूर की कमालात कहाँ तक हैं। क्योंकि अल्लाह ने तो हजूर को बहुत ज़्यादा नवाज दी है। कुरान पाक में एक और मकाम पर अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्ना आतैना कल कौसर, कि ए नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको कौसर अता कर दी, हमने आपको खैर कसीर अता कर दी है। हजूर को अल्लाह नवाज चुके हैं जी। ये मेरे जैसे खाकसार की ड्यूटी भी लगा दी।
اور بہت سارے لوگوں کی ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے اللہ نے کہ تم نے بیٹھنے اور تم نے میرے محبوب کا ذکر کرنا ہے، یہ حضور ہی کی کرم نوازی ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں کہ بہت بڑے بڑے لوگ آئے، بہت بڑے بڑے لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک کو بھی بیان کیا، صورت پاک کو بھی بیان کیا، کردار کو بھی بیان کیا، احادیث کو بھی بیان کیا، آپ کے کمالات کو بھی بیان کیا، لیکن کوئی اس کو مکمل اپنے احاطے میں نے پہلے بتایا کہ نہیں لا سکے۔ ایک بہت ہی کمال کے انسان ہیں، اللہ نے ان کو بڑی جو ہے عنایتوں سے، حضور کی محبتوں سے نوازا ہے۔ پیر میر علی شاہ وہ فرماتے ہیں کہ کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، کوئی مثل نہیں ڈھولن دی، چپ کر میرے علی اتھے جانیاں بولن دی۔ تو حضور کے کمالات کو بیان کرنے کے لیے ہمارے پاس نہ وہ زبان ہے، نہ وہ عقل ہے، نہ وہ ادراک ہے، اور نہ وہ سوچ ہے کہ ہم اس کو احاطہ میں لا سکیں، کیونکہ حضور کی تو ذکر اللہ نے قرآن میں جا بجا فرمایا ہے اور بڑے ہی خوبصورت انداز میں فرمایا ہے۔ میں 2-3 مثالیں کوٹ کر لیتا ہوں۔ ایک جگہ پر حضور کا ذکر خیر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین۔ یاسین، حضور کو بہت ہی پیار سے پکارا ہے اللہ نے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والقرآن الحکیم، اللہ نے قرآن کی قسم اٹھائی جی کہ مجھے اس حکمت والے قرآن کی قسم ہے، انک لمن المرسلین، کہ آپ رسولوں میں سے ہیں، اعلیٰ صراط المستقیم، اور آپ صراط مستقیم پہ ہیں۔ مطلب حضور کے بارے میں اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جو حضور کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لے گا، جو حضور کے ساتھ اپنے تعلق کو استوار کر لے گا، جو حضور کے ساتھ اپنے رابطے کو مضبوط کر لے گا، وہ یقیناً صراط مستقیم پہ ہوگا۔ اور صراط مستقیم تو وہ راستہ ہے جو ڈائریکٹ اللہ کی طرف جاتا ہے۔ آپ نے حضور کے ساتھ اپنے آپ کو نتھی کرنے تو آپ اللہ کی بارگاہ تک پہنچ جائیں گے۔ اگر آپ حضور کے ساتھ اپنے آپ کو نتھی نہیں کرتے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے آپ کو نہیں جوڑتے، حضور کی محبتیں اپنے دل میں نہیں لے کے آتے، تو آپ چاہے جو مرضی کر لیں، ساری زندگی آپ سجدے میں گزار دیں تو آپ کی مرضی، ساری زندگی قیام میں گزار دیں تو آپ کی مرضی، تو ساری زندگی روزے میں بھی گزار لیں تو آپ کی مرضی، حاصل وصول کچھ نہیں ہونا۔ حاصل وصول تبھی ہونا ہے کہ جب آپ حضور کی بارگاہ میں پہنچیں گے، تو ہی آپ اللہ کی ہی بارگاہ میں پہنچیں گے۔ ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا المزمل، کہ اے سیاہ چادر کو اوڑھنے والے۔ حضور کی ادا کو اللہ نے قرآن میں بیان کر دیا۔ حضور نے سیاہ چادر کو اوڑھا تو اللہ نے اس کا نقشہ کھینچا کہ یا ایھا المزمل، کہ اے کالی کملی والے، اے سیاہ چادر کو اوڑھنے والے، اے کہ کالی کملی میں پوری کائنات کے لوگوں کو جو ہے وہ شیلٹر دینے والے، پوری کائنات کے لوگوں کو اور مظلوموں کو پناہ میں لے کے آنے والے۔ یہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہے ہیں حضور کے ذکر کو۔ ایک اور جگہ پر ڈیفرنٹ انداز میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایھا المدثر۔ مدثر کہتے ہیں کسی بکھری ہوئی نظام کو دوبارہ سے سنوارنے والا، بگڑے ہوئے کام کو دوبارہ سے جوڑنے والا۔ آپ پوری گھر کے، میں مثال دیتا ہوں، گھر کے اندر سارا نظام بکھرا ہوا ہے، ساری چیزیں بے ترتیب پڑی ہوئی ہیں، سارے لوگوں کے اخلاق بے ترتیب ہوئے پڑے ہیں، اقتصادی زندگی بے ترتیب ہوئی پڑی ہے، معاشی زندگی بے ترتیب بنی پڑی ہے، اور لوگوں کی اخلاقیات بالکل تباہی کے دہانے پہ ہیں، بلکہ تباہ ہو چکے ہیں۔ تو ایک ایسی ہستی نمودار ہوئی ان کے درمیان، ایک ایسا خوبصورت انسان نمودار ہوا ان کے درمیان، ایک ایسا اچھے اخلاق والا انسان ان کے درمیان میں آیا، اللہ نے ان کو بھیجا تو انہوں نے پوری سوسائٹی کو یکسر بدل کر رکھ دیا، پوری تاریخی انسانیت کو یکسر بدل دیا اور اچھی تبدیلی لے آئے۔ اس کو کہتے ہیں مدثر۔ پوری بگڑے ہوئے معاملات کو سنوارنے والے کو کہتے ہیں مدثر۔ تو کتنا خوبصورت ناموں سے اللہ نے پکارا ہے۔ یہ ایک مثال تو نہیں ہے، ایسی کئی مثالیں کوٹ کی جا سکتی ہیں۔ تو اللہ نے تو جا بجا حضور کو یاد کیا اور ہر جگہ پر حضور کا ذکر خیر کیا اور بہت ہی خوبصورت انداز میں حضور کا ذکر خیر کیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں نبی کریم علیہ السلام کی ذات پاک کے ساتھ اپنے تعلق کو زیادہ سے زیادہ مضبوط کریں اور حضور کی محبتوں کو اپنے دل میں جگہ دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو بھی اپنی زندگی میں شامل کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز کو اپنے گھروں کے اندر نافذ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار کو اپنی فیملی کے اندر، اپنے بچوں کے اندر، اپنے شاگردوں کے اندر، اپنے ملازمین کے اندر اور اپنے بڑوں کے اندر بھی اس کو لے کے آئیں۔ یہی مقصد حیات ہے، حضور کی محبت کا نور اپنے دل میں بسانا۔ یہ انسانیت کی معراج ہے۔ جب حضور کی محبت کا نور آپ کے دل میں ہوگا تو آپ کی نماز بھی معراج کے رتبے تک یقیناً پہنچے گی۔ اس کے علاوہ آپ چاہے جو مرضی کر لیں،
آپ اللہ تک نہیں پہنچ سکتے، تو میری آپ سب سے گزارش ہے، جہاں تک یہ میری آواز جا رہی ہے، کہ آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کر دیں، اور مجھ خاکسار کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں سے نوازے۔ شکریہ۔